الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقال تبارك وتعالى في مقام آخر وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم صدق الله العظيم. محترم ومكرم ناظرين سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے سیشن سے کعبۃ اللہ کی تاریخ کے اوپر بات چیت عرض کر رہا تھا اور مختصر انداز کے اندر یہ بات عرض کی تھی کہ کعبۃ اللہ یہ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے یہاں موجود ہے اور سیدنا آدم علیہ السلام کے زمانے کے بعد پھر سیدنا نوح علیہ السلام کے زمانے کے اندر بھی موجود تھا. مختصر ریکیپ کر لیتے ہیں پچھلے سیشن کے اوپر. اور پھر نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو سیلاب آیا، جو طوفان آیا، اس کی وجہ سے کعبۃ اللہ شہید ہوا، منہدم ہو گیا. پھر وقت کے گزرتے ہوئے اس کی جو بنیادیں ہیں اس کے اوپر بھی ریت وغیرہ آئی، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس کی جو بنیادیں ہیں بالکل وہ چھپ گئی، نظر نہیں آ رہی تھی. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ جا کر بیت اللہ کی جو بنیادیں ہیں ان کو دوبارہ بلند کرو اور اس جگہ کے اندر کعبۃ اللہ کی تعمیر کرو. چنانچہ اپنے بیٹے سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ انہی بنیادوں پر اس کو بلند کیا. اور پھر اسی کے ساتھ وقت کے گزرتے ہوئے کعبۃ اللہ کے اوپر کافی تغییرات آئی، اور اتنی بات ضرور تھی کہ کعبۃ اللہ کی تعظیم وہاں، عزت احترام وہاں ہر آدمی کے، ہر شخص کے دل کے اندر تھا، چاہے وہ ابراہیم علیہ السلام کی دین پر ہو یا نہ ہو، توحید کو مانتا ہو یا وہ مشرک ہو، ہر ایک کعبۃ اللہ کی پوری عزت پورا احترام کیا کرتا تھا. اب اس طرح ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دادا جان ہیں ان کا جب زمانہ ہوا تو انہوں نے دیکھا کہ کعبۃ اللہ کی حالت اب ذرا خستہ ہو گئی ہے، کیونکہ کافی عرصے سے اس کی صحیح مرمت وغیرہ نہیں ہوئی. تو انہوں نے مشورہ کیا اپنے علاقے والوں کے ساتھ کہ اس طرح کرتے ہیں کہ اس کو دوبارہ گرا کر اثر نو بنیادیں وہی ہوں گی، دا سیم فاؤنڈیشنز وی گوئنگ ٹو ہیو، انہی بنیادوں کے اوپر اس کی دوبارہ تعمیر کرتے ہیں. علاقے والے
اس کے اوپر راضی ہو گئے تو عبد المطلب نے ان کو یہ بات کہی کہ اس طرح کرتے ہیں کہ آپ کا جو حلال اور جو پاکیزہ مال ہے اس ہی کو ہم استعمال کریں گے، کیونکہ اس زمانے کے اندر بھی اس طرح ہوتا تھا کہ جوا کھیلا جاتا تھا، چوری ڈکیتی ہوا کرتی تھی، سود وغیرہ ہوتا تھا، یعنی مختلف قسم کے جو غلط مال لوگوں کے پاس آتے تھے اور ان کو بھی پتہ تھا، تو اس لیے انہوں نے یہ کہا کہ اس پروجیکٹ کے لیے جو بھی آپ مال چندے کے طور پر دیں گے وہ آپ کا پاک اور صاف مال ہوگا۔ چنانچہ علاقے والوں نے اس کو اکٹھا کیا، اس انداز کے اندر پیسہ اکٹھا ہو گیا اور بات یہاں تک میری پہنچی تھی پچھلے سیشن کے اندر۔ عبد المطلب نے ان کی سرپرستی کے اندر کعبۃ اللہ کی تعمیر دوبارہ شروع ہوئی، اور تعمیر ہوتے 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 جب بات اس تک پہنچی کہ تین جو دیواریں ہیں وہ تین دیواریں مکمل طور پر بن گئی، چوتھی دیوار کی جب باری آئی اور اس کو ایکسٹینڈ کرنے کا وقت جب آیا، تو اس وقت جو پیسہ انہوں نے جمع کیا تھا، جمع شدہ جو پونجی تھی، وہ ختم ہو گئی۔ اب آپس کے اندر یہ مشورہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے، پیسے بہت تھوڑے باقی رہ گئے ہیں، اب دوبارہ سب لوگوں سے ان کا پاکیزہ مال اکٹھا کرنا اور ہر مال کا پوچھ چان کرنا کہ یہ مال تمہیں کہاں سے ملا تھا، کیسے آپ کے پاس آیا تھا، آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ یہ پاک ہے، یعنی پوری ہسٹری، ہر آدمی جو بھی ڈونیٹ کرتا تھا اس وقت، یہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس لیے اس طرح کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی جو بنیادیں دور تھیں ان کو نزدیک کر کے دیوار بنا دیتے ہیں، اور جہاں ابراہیم علیہ السلام کی بنیادیں ہیں وہاں ہم سائن یا ایک سمبل یا وہاں کو نشان رکھ دیں گے، تاکہ لوگوں کو پتہ ہو کہ جب ہم طواف کریں گے تو صرف اس چھوٹی بلڈنگ کا نہیں بلکہ بلڈنگ سے لے کر آگے، جس کو آج کل ہم حتیم کہتے ہیں، اس بلڈنگ سے آگے دور تک ہم واپس آئیں گے۔ تو چنانچہ اسی پر ہوا، اب جب پوری کی پوری بلڈنگ مکمل ہو گئی تو جو فائنل ٹچز ہوتے ہیں، جو آخری مرحلہ باقی رہ گیا تھا، وہ تھا کعبۃ اللہ کے کونے کے اندر حجر اسود کو رکھ دینا۔ ہر خاندان یہ چاہتا تھا، بہت سارے خاندان تھے، ہر خاندان یہ چاہتا تھا کہ ہمیں یہ احترام، ہمیں یہ اعزاز ملے، اور لوگ یہ یاد رکھیں بعد میں کہ فلاں خاندان نے حجر اسود کو اپنے ہاتھ سے اٹھا کر کعبۃ اللہ کی تعمیر کی انتہا کے اندر، آخر کے اندر، اس کو اپنی جگہ کے اندر رکھا تھا، تھا فائنل ٹچز۔ کیونکہ کسی بلڈنگ کے ابتدا، یعنی جس کو سنگ بنیاد، بنیادی پتھر ہوتا ہے، اور جو آخری ٹچز ہوتی ہیں، یہ قسم کے احترام کی چیز ہوتی ہے، یا دہانی کی، یا داعش کی چیز ہوتی ہے۔ تو ایک قبیلے والوں نے کہا کہ یہ آخری کام جو ہے اور اس محترم پتھر کو ہم رکھیں گے، دوسرے قبیلے والوں نے کہا یہ ہم اس طرح کریں گے، تیسرے والوں نے اس طرح کہا۔ جب آپس کے اندر اس طرح ان کا بہت سخت اختلاف ہوا، تو جو قبیلے کے سردار تھے وہ آپس کے اندر بیٹھ کر انہوں نے کہا کہ اس مسئلے کو کس طریقے سے حل کرنا چاہیے، اتنا بڑا کام ہم نے کیا اور آخری کام، ہم جو آخری ایک بات ہے، ہم اس کو کیوں حل نہیں کر سکتے۔ تو ان میں سے ایک نے کہا کہ میرا ایک مشورہ یہ ہے کہ ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، مشورہ کر رہے ہیں کعبۃ اللہ کے قریب، ایسے کرتے ہیں ادھر سے جو اگلا آدمی گزرے گا، نیکسٹ آدمی جو گزرے گا، ہم اس کو بلائیں گے اور اس کو کہیں گے کہ تم کسی ایک کو منتخب کر لو، اور اس نے جس کو منتخب کر دیا یا جو مشورہ اس نے دے دیا، اس مشورے کو قبول کر لیں گے۔ چنانچہ انہوں نے سب اس پر متفق ہو گئے، کیونکہ کسی کو پتہ نہیں کہ اگلا آدمی یہاں سے کون گزرے گا، کوئی رینڈم آدمی ہو سکتا ہے، تو اس لیے وہ انتظار کرتے رہے۔ تھوڑا ہی عرصہ گزرا، تھوڑا ہی وقت گزرا، اللہ کا عجیب کرنا، یہ اللہ رب العزت کے ہر کام کے اندر حکمت ہوتی ہے، وَفَعْلُ الْحَكِيمِ لَا يَخْلُو عَنِ الْحِكْمَةِ، وہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا۔ یہ جتنے بھی تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، تو سب کے سب بڑے خوش ہوئے۔ انہوں نے کہا یا محمد، ہمیں بڑی خوشی ہوئی کہ آپ اس آئیں اور اس مسئلے کو حل کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا مسئلہ کیا ہے، انہوں نے پورا ماجرا سمجھایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا میرے پاس حل ہے،
आई नो द सोल्यूशन टू दिस डायलेमा दैट यू हैव, ये जो आपको परेशानी है इस परेशानी का मेरे पास हल है। उन्होंने पूछा वो क्या, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे करो मेरे पास एक बड़ा कपड़ा ले आओ। वो कपड़ा ले आए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरे अस्वद को उस कपड़े के दरमियान में रख दिया और फिर फरमाया कि ऐसे करो कि इस कबीले के जो सरदार है तुम इस कपड़े को पकड़ लो, उस कबीले का सरदार तुम भी इस कपड़े को पकड़ लो, उस कबीले का सरदार तुम भी पकड़ लो, उस कबीले का सरदार तुम भी पकड़ लो, तुम भी पकड़ लो, करते करते सब जितने भी सरदार थे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब सब के सब इस पत्थर को उठाओ। चुनाचे उधर से पत्थर को उठाते हुए आते हुए आते हुए, और हर एक ये सोच रहा था कि इस पत्थर के अपनी जगह पर रखने में मेरा भी हिस्सा हुआ, मेरे ख़ानदान का भी हिस्सा हुआ, दूसरे सोच रहे थे कि मेरा भी इसके अंदर हिस्सा हुआ। जब उधर से पत्थर लाते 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 जब करीब पहुंच गए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसको और करीब कर दो, करीब कर दिया दीवार के, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ा सा धक्का देकर उसको अपनी जगह पर रख दिया, अपने हाथ मुबारक से अपने हाथ से उसको थोड़ा सा धक्का देकर उसकी जो जगह थी उसके ऊपर रख दिया। और फिर सबसे फरमाया तुम सब खुश हो गए हो, हर एक जो है बड़े खुशी के अंदाज़ के अंदर, जो कबीले के सरदार थे वो भी खुश और जो इलाके के जितने भी लोग थे वो भी अपने तौर पर खुश कि हमारे जो कबीले के सरदार हैं उनका इस पत्थर को हजरे अस्वद को अपनी जगह के अंदर रखने का इनका भी हिस्सा पड़ गया है, और किसी एक ख़ास शख्स को या किसी एक ख़ास कबीले को ये एजाज़ हासिल नहीं हुआ है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये एक जो ज़बरदस्त मसला था वो हल कर दिया। तो यहाँ तक तो तारीख़ काबतुल्लाह की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक रही। अब इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आप अलैहिस्सलाम 13 साल मक्के के अंदर रहे। द प्रोफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टेड फॉर 13 ईयर्स इन मक्का, और फिर आखिरी जो 10 साल आपकी उम्र के थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के अंदर रहे। मक्का के अंदर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो सहाबा कराम उधर आकर नमाज पढ़ते थे, काबतुल्लाह का तवाफ़ किया करते थे, लेकिन उसके ऊपर मक्की ज़िंदगी के अंदर उसके ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी किस्म की तब्दीली वगैरह नहीं कराई। जब मदीना तशरीफ़ ले गए तो पहले 8 साल तो आप दूर ही रहे। 8वीं हिजरी के अंदर, हिजरत मतलब जिस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना तशरीफ़ लाए आए तो उसको हिजरत कहते हैं, और वहाँ से हमारी इस्लामी तारीख शुरू होती है। इस्लामी ये जो हम तारीख आजकल लिखते हैं कि 1440 साल हो गए हिजरत के बाद, तो उस हिजरत के बाद तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 हिजरी के अंदर जब मक्का आए और मक्का को फतह किया, मक्का को फतह किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अजमईन ने, तो उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ज़बरदस्त काम किया, और वो ये कि काबतुल्लाह के अंदर वहाँ मूर्तियाँ आइडल्स स्टैचूज ये मूर्तियाँ हुआ करती थी, क्योंकि वो लोग उस इलाके वाले जो लोग इससे पहले वो इन मूर्तियों को अपना खुदा या खुदा की तरफ से यानी एक किस्म की खुदाई ताकत समझते थे, तो उसके पास आकर वो पूजा किया करते थे। तो उन्होंने आखिर में ये सोचा कि इस तरह करते हैं बजाय इन मूर्तियों के अपने घरों के अंदर रखने के हम काबतुल्लाह के अंदर रख देते हैं। रिवायत में आता है कि 360 थे या 320 थे या मुख्तलिफ, लेकिन जितने भी थे अक्सर उलमा फरमाते हैं तकरीबन 360 वहाँ बुत थे। तो वो जो बुत और वो मूर्तियाँ जो थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फतेह मक्का के मौके के ऊपर आए और मक्का को फतह किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अजमईन के साथ अंदर गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सैयदना अली रदियल्लाहु तआला अन्हु भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास छड़ी थी, छड़ी मतलब छोटी सी लकड़ी थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ इशारा कर रहे थे और फरमाते वक़ुल जा अल हक़ व ज़हक़ अल बातिल इन अल बातिल कान ज़हूक़ा, कि अब हक़ आ गया है और बातिल जो है गलत बातें वो सब ख़त्म हो जाएंगी, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा हक को बुलंद करते हैं। वक़ुल जा अल हक़ व ज़हक़ अल बातिल, बातिल ख़त्म हो जाएगा, सड़क जाएगा, सिमट जाएगा,
ان الباطل کان زہوکا، باطل ختم ہونے والا ہی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر صحابہ اکرام کو اور خاصتا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ ان تمام جتنے بھی یہاں بت ہیں ان تمام بتوں کو، مورتیوں کو توڑ دو اور نکال دو، تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اہم اور سب سے موسٹ امپورٹنٹ مشن یہ ہے، وہ توحید ہے کہ اللہ کی ذات ایک ہی ہے. یہ مورتیاں، یہ جو بت ہیں، یہ کچھ نہیں کر سکتے، یہ پتھر ہیں. تو سب سے پہلی تبدیلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک سے یہ فرمائی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کو حکم دیا کہ کعبۃ اللہ کے چھت کے اوپر چڑھ جاؤ، اور کعبۃ اللہ کی چھت کے اوپر چڑھ کر فرمایا کہ زور سے اذان دو. حالانکہ وہاں محترم شخصیتیں تھیں، بڑے بڑے صحابہ اکرام تھے، لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مؤذن تھے سیدنا بلال رضی اللہ عنہ، ان کو حکم دیا کہ کعبۃ اللہ کی چھت کے اوپر چڑھ کر اب اذان دے دو. حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دی. علماء فرماتے ہیں اس کی تفاسیر کے اندر، تفصیل کے ماتحت، کہ اس کے من جملہ وجوہات میں سے ایک یہ تھا کہ سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب علاقے کے نہیں تھے بلکہ حبشہ دوسرے علاقے سے آئے ہوئے تھے، اور ان کی چمڑی جو تھی وہ ذرا ڈارک کلر کی تھی، تو لوگوں کے ذہن کے اندر یہ ایک قسم کے، اس زمانے کے ریسزم پھر بھی موجود تھا غیروں کے اندر. اسلام کیم ٹو ایلیمینیٹ ریسزم، اسلام نے ریسزم کو اور یہ عصبیت کو ختم کیا، اور اس کا ایک انداز یہ تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بلال، بعض لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہ ہوگا کہ تم کم ہو ان کی نظر کے اندر، خاندان کے لحاظ سے یا عزت کے لحاظ سے وغیرہ ان کی نظر کے اندر، لیکن مسلمانوں کو پتہ ہے اور میں یہ سامنے ظاہر کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے تمہیں دین کی وجہ سے یہ عزت دی ہے کہ آج کعبۃ اللہ کے اوپر کھڑے ہو کر سب کے نظروں کے سامنے تم اذان دے رہے ہو. اتنا احترام، اتنی عزت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو دی. تو یہ کچھ تبدیلیاں آئی کعبۃ اللہ کے ساتھ. اب اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد مکہ کے اندر نہیں رہے بلکہ واپس لوٹ آئے مدینہ، مدینہ شریف لوٹ آئے. لیکن ایک اور حدیث عرض کرتے جاؤں جس کا کعبۃ اللہ کی تاریخ کے ساتھ تعلق ہے، کیونکہ یہ پوری کعبۃ اللہ کی تاریخ آ رہی ہے مختصر انداز میں. آف کورس، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب تھے اور فرمانے لگے، یا عائشہ لولا ان قومك حدیث عهد بالجاہلیہ. اے عائشہ، آپ کی یہ جو قوم، یعنی بہت سارے لوگ ابھی نئی نئی اسلام کے اندر داخل ہوئے ہیں، کیونکہ فتح مکہ کے موقع کے اوپر مسلمان جو پہلے سے تھے وہ تو تھے ہی تھے، لیکن جس وقت مکہ فتح ہوا اور محترم اسٹریٹیجک پلیس تھی، تو بہت سارے ارد گرد جو خاندان تھے یا جو دیہات تھے یا وہ بیڈوینز جو تھے یا اسی طرح جو تھوڑے تھوڑے ٹولے کے اندر لوگ رہا کرتے تھے، انہوں نے بھی جب دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بڑی جماعت کے ساتھ آئے ہوئے ہیں، اور انہوں نے جب دین کی بات سنی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق دیکھے اور صحابہ اکرام کی باتیں سنی، تو ان کی دل کے اندر بھی اللہ رب العزت نے اسلام کو داخل کیا، وہ بھی اسلام کے اندر داخل ہو گئے. لیکن چونکہ ابھی ابھی نئی نئی مسلمان ہوئے تھے، تو دین اتنا پکا ان کے دلوں کے اندر اس وقت ابھی ابھی نہیں تھا، چند دن ہی ہوئے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، میرا دل چاہتا ہے کہ یہ جو کعبۃ اللہ کی، کعبۃ اللہ کا جو دروازہ اونچا رکھا گیا ہے، اس کو نیچے رکھ دوں جس طرح کے میرے دادا جان سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھا، اور آپ کے زمانے میں، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں، جس طرح دو اس کے دروازے سے. میرا جی چاہتا ہے، میری خواہش ہے کہ اس طرح دو دروازے بنا لوں. اصل میں کیا ہوا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس وقت کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی تھی، تو اس وقت کعبۃ اللہ کے دو دروازے بنائے تھے، ایک اس طرف اور ایک اس طرف. آج کل ایک ہی دروازہ ہے اگر آپ دیکھیں. اور دوسری چیز کہ کعبۃ اللہ کے جو دروازے تھے وہ زمین سے لگے ہوئے تھے، آج کل اگر آپ دیکھیں تو وہ زمین سے لگا ہوا نہیں بلکہ اونچا تقریباً 6 فٹ یا 7 فٹ اونچائی کے اوپر ہے.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں جب انہوں نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی تو دو دروازے تھے، ایک اس طرف اور دوسری طرف، تاکہ لوگ ایک طرف سے داخل ہو کر دوسری طرف سے نکل جائیں، اور دوسری چیز یہ تھی کہ دروازہ بالکل زمین کے ساتھ لگا ہوا تھا کہ جو چاہے اندر داخل ہو سکے، لیکن قریش جو تھے وہ خاندانی لحاظ سے اپنے آپ کو بہت بلند سمجھتے تھے اور باقیوں کو اپنے سے ہلکا سمجھتے تھے۔ آج کل بھی ایسے بعض ممالک کے اندر ہے اور بعض علاقوں کے اندر ہے کہ بعض خاندان سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس خاندان کے ہیں کہ ہم بلند ہیں، اور اگر ہم فلاں جو خاندان کے ہیں وہ ہلکے ہیں، حالانکہ اسلام نے کہا کہ تمام خاندان جتنے بھی آپ لوگ ہیں، آپ کو اللہ رب العزت، آپ اللہ کی نظر میں خاندانی لحاظ سے آپ سب برابر ہیں اللہ کی نظر میں، اس لیے کسی کو کسی پر فوقیت نہیں خاندان کے لحاظ سے، انسان کو دوسرے انسان پر فوقیت ہے تقوی کے لحاظ سے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تقوی کے لحاظ سے، دین کے لحاظ سے۔ تو خیر میں عرض کر رہا تھا، تو قریش جب یہ کہہ رہے تھے کہ ہم بلند تر ہیں، تو وہ انہوں نے کہا کہ یہ کعبۃ اللہ یہ ہماری نگرانی میں ہے، یہ کعبۃ اللہ ہماری نگرانی میں ہے، تو اس لیے جو اس کے اندر ہم چاہیں گے وہ کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہو سکتا ہے، اور جس کو ہم نہ چاہیں وہ کعبۃ اللہ کے اندر نہیں جا سکتا۔ اور اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ کعبۃ اللہ کا دروازہ جو زمین پر لگا ہے اس کو اونچا کر دو تاکہ ہر آدمی داخل نہ ہو سکے۔ اگر کوئی داخل ہونا چاہے تو اس کا طریقہ یہی ہو سکتا ہے کہ وہ سیڑھی لے کر آئے گا تو پھر ہم اس کو دیکھ لیں گے، یا وہ سیڑھی ہم سے مانگے گا، یا کوئی بلند پتھر یا کوئی چیز، تو اس وقت ہمیں پتہ چل جائے گا اور اس کو ہم سے اجازت لینی ہوگی۔ تو مطلب یہ ہے کہ جب تک ہم نہ چاہیں تو وہ شخص کعبۃ اللہ میں داخل نہیں ہو سکتا، ہمیں الٹیمیٹ کنٹرول چاہیے، ایک بات۔ اور دوسری بات کہ دروازہ ایک ہی رکھو، دوسرے دروازے کو دوسری سائڈ سے بند کر دو تاکہ یہ راہ گزر جیسے نہ بن جائے کہ جو چاہے اس میں داخل ہو جائے، نہیں نہیں وہ اندر جائے، تھوڑی دیر انتظار کر کے پھر واپس نکل جائے، پھر دوسرے کو ہم اندر چھوڑیں گے، پھر وہ چند آدمی اندر نکل کر واپس آ جائیں گے۔ تو قریش نے ایک دروازے کو بند کر دیا تھا اور اس دروازے کو اونچا کر دیا۔ اب حدیث کی طرف آتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا عائشہ، اے عائشہ، میرا جی چاہتا ہے اور میری خواہش ہے کہ دروازہ جس طرح نیچے تھا اس طرح اس کو دوبارہ نیچے کر دیا جائے، اب ہم فتح مکہ ہو گیا، اور دوسری بات کہ دو دروازے لگا دی جائے تاکہ اس طرف سے بھی دروازہ ہو اس طرف ہو۔ لیکن بات یہ ہے کہ آپ کے علاقے والے جو ہے، آپ کی قوم جو ہے، بہت سارے ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے دل کے اندر یہ فتنہ نہ پڑ جائے، لوگوں کے درمیان تفرقہ نہ کرنا پڑ جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اتنی محترم جگہ کے اندر اتنی بڑی تبدیلیاں کرتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ بھی اسلام سے پہلے بھی بڑی عزت کرتے تھے کعبۃ اللہ کی، اور بلکہ آتے تھے اس کے ارد گرد طواف بھی کرتے تھے، وہاں عبادت بھی کرتے تھے، اپنی مورتیاں، اپنے جو بت ہیں اس کے اندر انہیں رکھے ہوئے تھے۔ تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ابھی نئے نئے کچھ لوگ مسلمان ہوئے ہیں، اسلام ان کے دلوں کے اندر ابھی نئے نئے اور تھوڑا کمزور ہے، تو اس لیے میں اگر یہ دو بڑی تبدیلیاں کر دوں تو ان کے دل کے اندر کہیں یہ دکھ نہ لگ جائے، کہیں لوگوں کے درمیان فتنہ نہ پڑ جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی تبدیلی کر دی، کعبۃ اللہ جو ہزاروں سالوں سے ادھر موجود ہے اور قریش نے اتنی بڑی اس کے لک آفٹر کی، اب انہوں نے اس کے اندر تبدیلیاں کر دی۔ تو فرمایا کہ لوگوں کے تفرقے کی وجہ سے، لوگوں کے ٹوٹنے کی وجہ سے، میں اس خوف سے میں کعبۃ اللہ کو اپنی جگہ پر رکھ دیتا ہوں اور جیسے ہے ویسے ہی اس کو چھوڑ دیتا ہوں، ورنہ میری دلی خواہش تھی کہ دروازے دو ہو جائیں اور اس کو زمین پر لگ دیں۔ اس سے آگے چلتے ہیں، فی الحال بریک کا وقت ہے، اور بریک کے بعد واپس آ کر اس کو آگے کہ اس حدیث کا پھر بعد میں کیا اثر ہوا، کیونکہ کعبۃ اللہ کی مختصر تاریخ عرض کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں اس حدیث سے علماء نے ایک دوسری بات بھی بتلائی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر وقت کا عالم یا ذمہ دار یا کسی آرگنائزیشن کا جو سربراہ ہے وہ یہ دیکھے کہ میرے اس کام کی وجہ سے لوگوں کے درمیان تفرقہ، لوگوں کے درمیان اختلاف پڑ رہا ہے، تو اگرچہ وہ اہم کام ہو، فرمائے فی الحال اس اہم کام کو چھوڑ دے تاکہ لوگوں کے درمیان تفرقہ نہ پڑ جائے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اکٹھا رکھنے کی یہ کوشش کی تھی۔ بہت اہم سبق ہے۔ ایسے کرتے ہیں، بریک کی طرف جاتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ کر اس بات کو بھی مکمل کریں گے، اور اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو کوشش کریں گے آپ کے سوالات کے جواب دینے کے لیے۔ فی الحال بریک کی طرف۔